زرداری صاحب کا کون سا جرم ایسا ہوگا جس میں فہمیدہ مرزا صاحبہ اور ان کے میاں شریک نہیں ہوں گے؟ ملوں کے معاملات ہو، باقی فہمیدہ مرزا صاحبہ نہیں، فریال تارپور نہیں جی، فہمیدہ مرزا صاحب کے میاں جو تھے وہ رائٹ ہینڈ تھے، ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب رائٹ ہینڈ تھے زرداری صاحب کے، ہاں جی، تو مجھے تو نہیں لگتا کہ زرداری صاحب کے کوئی جرم ایسا ہوگا۔ ان فیکٹ ہی واز دی اونلی ون ہو دا فرسٹ ٹائم ہی کیم آن دا فرنٹ فٹ، اور اس نے آ کے بتایا کہ یہ ہوا یہ ہوا۔ اس وقت تو نواز شریف کی گورنمنٹ تھی، اس کی تو نہیں، ہماری تو نہیں تھی۔ وہ سارا آج سے 4 سال پہلے کی بات ہے، وین ڈاکٹر صاحب خود آئے، انہوں نے آ کے ٹی وی کے اوپر، ان فیکٹ دیر حکومت ہے جسٹ فنشڈ اینڈ دیور دی الائی آف دا نواز لیگ، جب اس نے آ کے کہا، اگر اس نے کوئی غلط کام کیا ہوتا تو نواز شریف کو چاہیے تھا پکڑ لیتا۔